کئی مرتبہ انسان توبہ کرنا چاہتا ہے لیکن توبہ ڈیفیکلٹ ہوتی ہے، نیت کرتا ہے میں توبہ کروں نہیں کر پاتا، صبح توبہ کرتا ہے شام توڑ دیتا ہے، شام کو توبہ کرتا ہے اور صبح میں توڑ دیتا ہے، باوجود کوشش کے اپنے اندر کی ٹیمپٹیشن کو نہیں روک پاتا، بدنظری کرتا ہے، غیبت کر دیتا ہے اور دوسرے گناہ کر لیتا ہے، تو اگر ایسی صورت ہو تو پھر کیا کرے بندہ؟ اللہ تعالیٰ علماء کرام کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے ہمیں بے سہارا نہیں چھوڑا، ہر ہر چیز سپیل آؤٹ کر کے کھول کھول کے بتائی ہے، چنانچہ جس بندے کے لیے توبہ کرنا مشکل ہو، من اسرت علیہ توبہ تو فل یکسر من قولہ، تو فرمایا کہ جس کے لیے توبہ مشکل ہو وہ یہ فکرہ زیادہ پڑھا کرے، اللہم انی اسألک بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم تب علی انک انت التواب الرحیم، اس فکرے میں اللہ نے ایسی برکت رکھی ہے کہ ہمارے مشائخ نے فرمایا کہ اس کی برکت سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے جب توبہ کی اللہ توبہ قبول فرما لیتے ہیں، تو یہ فکرہ یاد کر لیجئے، اللہم انی اسألک بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، اگر عربی یاد نہ رہے تو یوں کہہ لیں، اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے میری توبہ کو قبول فرما لیجئے،